أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا بشك وہ لوگ جو اللہ کی نازل کی ہوئی کچھ پاتے ہیں اور اس کے بدلے ذلیل قیمت دیتے ہیں. اولئک ما یأکلون فی بطونہم الا النار ولا یکلمہم اللہ یوم القیامۃ ولا یزکیہم. وہ اپنے پیٹ میں آگ ہی بھرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان سے نہ کلام فرمائے گا نہ انہیں پاک کرے گا. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. کافروں کے ایک گروہ مشرکین کے اعمال کا ذکر کرنے کے بعد اب دوسرے گروہ یہودیوں کا تذکرہ کیا جا رہا ہے. پہلا گروہ اللہ تعالیٰ کے حق میں کوتاہی کرنے والا تھا اور دوسرا گروہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں کوتاہی کرنے والا ہے. شان نزول کے حوالے سے علماء نے بیان فرمایا کہ یہودیوں کے سردار اور علماء یہ امید رکھتے تھے کہ آخری نبی ان میں مبعوث ہوں گے، لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ سردار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دوسری قوم میں مبعوث فرمائے گئے تو انہیں یہ اندیشہ ہوا کہ لوگ تورات و انجیل میں حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوصاف جمیلہ دیکھ کر آپ کی فرما برداری کی طرف جھک جائیں گے اور ان یہودی سرداروں اور علماء کے نذرانے ہدیے تحفے تحائف سب بند ہو جائیں گے، حکومت ان کے ہاتھ سے نکل جائے گی. اس خیال سے انہیں حسد پیدا ہوا اور تورات و انجیل میں جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اور سرکار کی اوصاف اور آپ کے وقت نبوت کا بیان تھا انہوں نے اس کو چھپا دیا. اس پر یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی. یہودیوں کے اس طرح کے طرز عمل پر فرما دیا گیا کہ ذاتی مفادات، مال دنیا اور عیش و آرام کی خاطر اللہ تعالیٰ کی کتاب اور اس کے احکام عظمت و شان مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھپانے والے مال و دولت سے اپنے خزانے نہیں بھر رہے بلکہ حقیقت میں اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں. یہ حرکات انہیں جہنم میں لے جانے کا سبب ہوں گی. قیامت کے دن یہ لوگ اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی کے شرف سے محروم ہوں گے، رحمت الہی ان سے دور ہوگی، کفر و معصیت کی گندگی میں ڈوبے ہوئے ہوں گے اور انہیں کسی بھی طرح گناہوں سے پاک نہیں کیا جائے گا بلکہ جہنم میں پھینکا جائے گا. چھپانا کتاب کا یہ بھی ہے کہ کتاب کے مضمون پر کسی کو مطلع نہ ہونا دیا جائے، نہ وہ کسی کو پڑھ کر سنایا جائے نہ دکھایا جائے. اور چھپانا یہ بھی ہے کہ غلط تعبیریں کر کے معنی بدلنے کی کوشش کی جائے اور کتاب کے اصل معنی پر پردہ ڈالا جائے. یہودی ہر طرح کی تعبیریں کرتے تھے اور ابھی تک بہت سے لوگوں میں اس طرح کا طرز عمل جاری ہے. وہ قرآن پڑھ کر توحید الہی کی غلط تشریح کرتا، عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آیات کو چھپانا، ان کے معنی بدلنا، پردے اور سود وغیرہ کے متعلق آیات کے معنی میں تحریف اور تبدیلی کرنا سب اسی فعل حرام میں داخل ہیں. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدیٰ والعذاب بالمغفرۃ. یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی اور بخشش کے بدلے عذاب خرید لیا. فما اصبرهم على النار. تو یہ کتنا آگ کو برداشت کرنے والے ہیں. جو ہدایت و مغفرت یہ لوگ اختیار کر سکتے تھے اس کے چھوڑنے کو یہاں فرمایا گیا کہ انہوں نے ہدایت و مغفرت کی جگہ ضلالت و عذاب خرید لیا. یہ نہیں کہ ان کے پاس ہدایت و مغفرت تھی
پھر انہوں نے اسے بیچ دیا۔ امام فخر الدین رازی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں، دنیا میں سب سے بہترین چیز ہدایت اور علم ہے، اور سب سے بری چیز گمراہی اور جہالت ہے۔ تو جب یہودی علماء نے دنیا میں ہدایت اور علم کو چھوڑ دیا اور گمراہی اور جہالت پر راضی ہو گئے، تو اس بات میں کوئی شک نہ رہا کہ وہ دنیا میں اپنی جانوں کے ساتھ انتہائی خیانت کر رہے ہیں، اور آخرت میں سب سے بہترین چیز مغفرت ہے اور سب سے زیادہ نقصان دہ چیز عذاب ہے۔ جب انہوں نے مغفرت کو چھوڑ دیا اور عذاب پر راضی ہو گئے، تو بلا شبہ وہ آخرت میں انتہائی نقصان اٹھانے والے ہیں، اور جب ان کا یہ حال ہے تو لا محالہ دنیا و آخرت میں سب سے بڑے خسارے میں یہ لوگ ہیں۔ اس آیت میں یہودی علماء کے بارے میں فرمایا گیا کہ انہوں نے مغفرت کے بدلے عذاب خرید لیا، کیونکہ وہ حق بات کو جانتے تھے، اور انہیں یہ بھی علم تھا کہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوصاف ظاہر کرنے میں اور ان کے بارے میں شبہات ظاہر کرنے میں عظیم ثواب ہے، پر تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت و شان چھپانے میں اور ان سے متعلق لوگوں کے دلوں میں شبہات ڈالنے کی صورت میں بڑا عذاب ہے۔ اس کے باوجود جب انہوں نے حق کو چھپایا تو لا محالہ انہوں نے مغفرت کے بدلے عذاب خرید دیا۔ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ نَزَّلَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ، یہ سزا اس لیے ہے کہ اللہ رب العزت نے حق کے ساتھ کتاب نازل فرمائی۔ وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِي الْكِتَابِ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ، پر جو لوگ کتاب میں اختلاف کرنے والے ہیں وہ دور کی مخالفت اور ضد میں پڑے ہوئے ہیں۔ کتاب سے مراد قرآن حکیم ہے یا تورات ہے؟ اگر قرآن حکیم مراد ہو تو اختلاف سے مراد یہ ہوگا نہ ماننا، اور اگر کتاب سے مراد تورات ہو تو پھر اس سے مراد ہوگا صحیح طور پر نہ ماننا، کیونکہ یہودی قرآن کو تو بالکل نہیں مانتے تھے اور تورات کو ماننے کے دعوے دار تھے، لیکن صحیح طور پر نہیں مانتے تھے، ورنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آتے۔ اور ایک قول یہ بھی ہے کہ یہ آیت مشرقین کے حق میں نازل ہوئی، اس صورت میں کتاب سے قرآن مراد ہوگا، اور ان کا اختلاف یہ تھا کہ ان میں سے بعض قرآن کو شعر کہتے، بعض جادو کہتے، اور بعض بہانہ کہا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ نے یہ کتاب حق کے ساتھ نازل فرمائی ہے، نہ یہ شعر ہے، نہ جادو ہے، نہ کہانت ہے، پر جو لوگ کتاب میں اختلاف کرنے والے ہیں وہ دور کی مخالفت اور ضد میں۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔